अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं मोहम्मद उस्मान। आस्ट्रालाजर उस्मान यूट्यूब चैनल पे नाजरीन को खुश आमदीद। नाजरीन, आज 14 अगस्त है और मेरी तरफ से पूरे पाकिस्तान की आवाम को और अपने भाइयों को जश्न आज़ादी मुबारक हो। तो नाजरीन, इस उन्वान से आज हम भी मुल्क के ज़ायचे की बात करेंगे कि सितारों की पोजीशन क्या है और मौजूदा सियासी, माशी, इंतज़ामी जो हालात निज़ाम चल रहे हैं उसके मुताबिक भी बात करेंगे। और आवाम में जो बेचैनी और चिमंगोइयाँ और परेशानी की लहर दौड़ रही है कि पता नहीं क्या हो गया, आगे क्या होगा, हर कोई अपने अपने अंदाज़े मुताबिक सोच रहा है। और यानी कि मीडिया पे भी यही खबरें चल रही हैं, तज्जिया निगार अपने तज्जिए कर रहे हैं, लेकिन हम बात जो करेंगे वो सितारों की चाल और गर्दिश से और पोजीशन के मुताबिक करेंगे कि क्या होगा। तो नाज़रीन, इस वक्त जो सितारों की पोजीशन है तो बिल्कुल ये ऐसे समझो कि सही नहीं है। सैटर्न वो भी इस वक्त रुजत में है, वैसे औज में बैठा है लेकिन वो रुजत में आ गया है। और मरीख वैसे भी नॉर्मल है और 5 तारीख को हबूत में आने वाला है। और मुश्तरी जुपिटर वो भी इस वक्त जो है वो वबाल में बैठा है। मरक्यूरी अतार्द वो इस वक्त रुजत में बैठा है। और वीनस ज़ोहरा वो इस वक्त जो है वो हबूत में बैठा है। लेकिन शम्स जो है वो इस वक्त अपने ही बुर्ज असद में बैठा है। लेकिन ये 20-22 के बाद जो है ये भी यानी कि दूसरे बुर्ज में आएगा तो उसमें नॉर्मल होगा। तो इस वजह से आज हमारे मुल्क की आज़ादी का जो दिन है, जिसका आज पूरे हमारे मुल्क में जश्न भी हो रहे हैं, जलसे जुलूस भी हो रहे हैं, खुशियाँ मनाई जा रही हैं, लेकिन असल आज़ादी अवाम की क्या है? तो अवाम का ज़ायचा इस वक्त भी अगर देखते हैं तो वो इस वक्त रुजत में है, कमज़ोर है। तो अवाम अब जो आज़ादी खुद इरादियत राय जिसको कहते हैं या वोट कहते हैं वो अभी तक नहीं मिली। वजह इसकी क्या है? सरदारी निज़ाम, दरगाह नशीनी और चंद ताकतवर लोग जो है वो हज़ारों पे हुकूमत करते हैं, ये क्या है? और दूसरा वजह इसका ये है कि ये जो सिस्टम है, जो मुल्की निज़ाम का सिस्टम है जो चला रहा है, जो बनाया गया है, ये ख़राब हो गया है, करप्ट हो गया है। निज़ाम इंतज़ामिया का जो है वो इसी निज़ाम ने, करप्ट निज़ाम ने मुल्क का भट्ठाई बिठा दिया है। मैंने 1 साल पहले प्रेडिक्शन की थी जिसमें मैंने कहा था कि तब्दीली आएगी, चाहे 2 साल लगे, 3 साल लगे, 5 लगे, 7 साल भी लग सकते हैं, अरसा दरकार होगा। लेकिन उस वक्त बात करना ऐसे समझो कि सब कोई कहेगा कि ये पागलों जैसी बात कर रहा है। लेकिन तब्दीली आती है तो उसके लिए कुछ वक्त दरकार होता है, असबाब भी बनते हैं और ऐसे असबाब बनेंगे। तो इसलिए अभी जो इस वक्त मौजूदा सूरत हाल है वो आप सब देख रहे हैं कि क्या हो रहा है, अभी क्या तब्दीली आएगी। ये हुकूमत आई थी तब भी मैंने पहले कहा था कि ये ना होने के बराबर है, तो हुकूमत ने क्या किया? यही इल्ज़ाम लगाते हैं कि भाई पहले जो इमरान खान की हुकूमत थी वो निज़ाम ऐसे करके क्या था, हमने उसको फॉलो किया। भाई क्यों फॉलो किया? आप तब्दील करते ना। महंगाई का जो आपने पहाड़ खड़ा कर दिया तो वो इमरान खान के दौर में नहीं था। खैर, तो अभी इस वक्त जो फ़ौज ने अहम कदम उठाया है कि भाई किसी अपने ही जनरल को उन्होंने जो कोर्ट मार्शल किया है, तो ये इंडिकेट दिया है पूरे मुल्क के निज़ाम को, चाहे वो बड़े हो, छोटे हो, ब्यूरोक्रेट हो, चाहे फौजी अफसरान हो, सदर हो, वज़ीर आज़म हो, हर एक को ये इंडिकेट और पैगाम मिल गया कि हम किसी को नहीं छोड़ेंगे, चाहे जो भी हो। मुल्क के ख़िलाफ़ मुल्क करप्शन करेगा, वो काम जिसमें मुल्क को नुकसान होगा और आवाम का नुकसान होगा, वो अब फ़ौज बर्दाश्त नहीं करेगी और उन्होंने करके दिखाया है। तो अभी हमारे अंदाज़े मुताबिक अगर ज़ायचे को देखते हैं
تو ابھی یہ سپتمبر اور اکتوبر جو ہے، اگست تو ویسے بھی اب باقی چند دن ہے اس میں، اس کے بعد اگست کے بعد جو ہے آپ کو بڑی بڑی تبدیلیاں نظر آئیں گی. لیکن ابھی یہ شروعات ہے، یہ سپتمبر اور اکتوبر یہ 2024 جو ہیں یہ بڑی اہمیت کا حامل ہے. اس میں بڑا امکان ہے کہ فوج کا اہم رول ہوگا. کچھ لوگ یا کوئی ایسی دشمن قوتیں چاہتی ہیں کہ عوام فوج کے خلاف ہو جائے اور عوام اور فوج کو لڑایا جائے، لیکن یہ ناممکن ہے، اب نہیں ہو سکتا. اب فوج وہ کام کرے گی جو عوام کے لیے فائدہ مند ہوگا، اور فوج بھی یہی چاہتی ہے کہ عوام کو ریلیف ملے اور فائدہ پہنچے. ہو سکتا ہے ایمرجنسی لگے، ٹیکنوکریٹ حکومت بنے، کچھ ایسے اسباب بنیں گے جس سے عوام کو ریلیف ملے گا. سیاست کو دیکھیں تو سیاست دانوں کا جو سیاسی مستقبل ہے، تو نون لیگ تو ہمیں ٹوٹتی ہوئی نظر آ رہی ہے. ہو سکتا ہے شہباز کے ہاتھوں ہی ٹوٹے، گروپ بندی ہو جائے، لیکن نواز شریف آگے منظر پہ ہمارے ذائقے مطابق نظر نہیں آ رہا. عمران خان پچھلے سال پورا میں بھی سنتا آ رہا ہوں، کچھ میں نے بھی پروگرام کیے تھے، لیکن میں نے کبھی نہیں کہا تھا کہ وہ 1 مہینے میں آزاد ہوگا اور وزیر اعظم بن جائے گا. لیکن بہت سارے اسٹرالوجروں نے یہی کہتے آ رہے ہیں کہ بھائی اب آنے والا ہے وقت، اب دیکھو خان صاحب آنے والا ہے، بس 1 مہینے کے بعد لکھ کے رکھ لو کہ بھئی آئے گا اور وزیر اعظم بنے گا. ارے بھئی یہ کس بنا پہ بات کرتے ہیں، وہ تو وہی جانتے ہوں گے، وہی جواب دیں گے. لیکن میں نے نہیں کہا تھا، ابھی تک وہ آزاد بھی نہیں ہوا، نہ ہی وزارت عظمیٰ تو دور کی بات ہے. لیکن ابھی جو ہے اس وقت بھی میں نے تو پہلے بھی کہا تھا کہ خان صاحب کے لیے تو نومبر تک تو کوئی اچھائی ہمیں نظر نہیں آ رہی، کوئی سہولت، کوئی ایسے. ہاں بیچ میں مئی میں نے کہا تھا کہ اس کا ستارہ تھوڑا سا سید ہوگا تو کچھ ہو سکتا ہے، کچھ نرمی ہو جائے، لیکن آزادی کا میں نے نہیں کہا تھا. تو اس وقت جو ستاروں کی پوزیشن سے ہم دیکھ رہے ہیں، تو یہ 2 مہینے خان صاحب کے لیے بڑے مشکل اور سخت پریشان کن نظر آ رہے ہیں. ہو سکتا ہے کچھ بھی ہو سکتا ہے، کچھ کہا نہیں جا سکتا، لیکن بڑے مشکل ہیں. آزاد ہونے کا تو فی الحال کوئی چانس ہمیں نظر نہیں آ رہا. باقی سیاست میں اس وقت جو ہے حافظ نعیم الرحمن جو جماعت اسلامی کا ہے، اس کا بڑا امکان لگ رہا ہے آگے آنے کا اور عوام میں مقبولیت بڑھنے کا، اس کا بڑا چانس لگ رہا ہے. ہو سکتا ہے آگے آ جائے. باقی دوسرے جو سیاستدان ہیں، چاہے پیپلز پارٹی میں جیسے زرداری ہے، بلاول ہے، یا دوسرے بھی جو چھوٹی چھوٹی پارٹیاں ہیں، تو وہ ان کا ڈیپینڈ کرتا ہے ان کی کارکردگی کے اوپر. اگر وہ ان کی کارکردگی جو مستقبل میں جو ان کا دور رہا ہے، چاہے حکومت میں رہے ہو یا حکومت میں شامل رہے ہوں یا حامی رہے ہوں یا جیسے بھی ہوں، جس کے پاس جتنا پاور تھا اور اس کے مطابق جو انہوں نے کام عوام کے لیے کیا ہوگا تو ان کا نتیجہ ان کو ملے گا. اگر انہوں نے اچھا کیا ہوگا تو آگے چانس ملے گی، اگر نہیں کیا ہوگا تو پہلے جیسے حالات نہیں رہیں گے کہ بھئی ہم یعنی کہ پاور استعمال کر کے اور الیکشن میں آئیں گے، تو یہ نہیں ہو سکتا. آگے ایسا امکان نہیں لگ رہا کہ بھئی آگے ایسا ہوگا، کیونکہ ابھی جو کلین اپ شروع ہوا ہے تو یہ پورا نظام کو لپیٹ کے رکھ دے گا اور نظام ہی تبدیل ہو جائے گا. ایسا نہیں ہے کہ کوئی بڈیرا کسی ڈی سی کو کہے کہ میرے حق میں آپ اعلان کر دو، ایسا کبھی بھی ابھی نظر نہیں آئے گا، نہ ہی ہوگا. اگر جب بھی الیکشن ہوئے، ابھی تو اس وقت تو موجودہ دور میں تو اب نظر نہیں آ رہا، لیکن جب بھی الیکشن ہوئے تو صاف شفاف ہوں گے. غریب عوام جس کو بھی چاہے ووٹ دے سکیں گے. کوئی سردار، کوئی بڈیرا، کوئی پیر انہیں دبا نہیں سکے گا کہ ہمیں ووٹ دو، نہیں تو ہماری زمین سے نکلو یا ہمارے گاؤں سے نکلو. ایسا نہیں کر سکیں گے، کیونکہ عوام کو پورا تحفظ مل جائے گا. کیونکہ فوج ابھی یہی سوچ رہی ہے کہ عوام کو ذہنی طور بھی آزادی ہونی چاہیے، ان کو حق دیا جائے کہ وہ کسی کے ڈر سے ووٹ کاسٹ نہ کرے اور اپنے دل اور خوشی سے جس کو چاہے اچھے آدمیوں کو لائے یا برے کو لائے. وہ تو عوام کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے. لیکن
یہ جو آزادی ہے وہ عوام کو مل کے رہے گی، اور یہ نظام جو ہے، یہ جو ہمارے اوپر جو ابھی کرپٹ ہے، تو اس کو بھی بدلا جائے گا۔ فوج اس میں بھی بڑا اہم کردار ادا کرے گی، اور آپ دیکھنا کہ بڑی تبدیلی آئے گی۔ ابھی تو شروعات ہے، آگے دیکھتے ہیں تو ہوتا ہے کیا۔ تو ناظرین، اسرار اظہر عثمان یوٹیوب چینل کو سبسکرائب بھی کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ ہماری ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک بھی ضرور کریں اور شیئر بھی کریں۔ تو ناظرین، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ خدا حافظ۔